قومی کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بالر رومان رائس نے زندگی کی نئے اننگز کا آغاز کر دیا۔ ولیمے کی تقریب آج ہوگی جس میں قومی کرکٹرز کی شرکت متوقع ہے۔ کراچی سے فیاض بخاری مزید بتا رہے ہیں۔ بینڈ باجوں سے بارات کا استقبال کیا گیا۔ رائل بلو اور گولڈن رنگ کی شیروانی اور مہرون رنگ کا کلا پہنے دولہا میاں خوب سج رہے تھے۔ دلہن نے آف وائٹ کلر کا لباس اور لال دوپٹہ پہنا ہوا تھا۔ زندگی کی نئی اننگز کے آغاز پر دولہا صاحب کی خوشی دیدنی تھی۔ ولیمے کی تقریب جمعرات کو ہوگی جس میں قومی کرکٹرز کی شرکت متوقع ہے۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ فیاض بخاری، 92 نیوز، کراچی۔